وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی پر، جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. محترم حضرات، گفتگو اس موضوع پر ہے کہ ایمان اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى، کہ جس کے پاس جب تمہارے پاس میری ہدایت آ جائے تو جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ بدبختی کا شکار ہوگا. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة عاما قال رب لما حشرتنی عاما قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها فكذلك اليوم تنسى. اور جو میرے ذکر سے اعراض کرے اس کے لیے تنگ اور مشکلوں والی زندگی ہے، اور اس کو قیامت کے دن ہم اندھا اٹھائیں گے. وہ پوچھے گا کہ رب، دنیا میں تمہیں آنکھوں والا تھا، یہاں اندھا کیوں اٹھایا گیا؟ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملے گا، کذالک، تیرے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے. اتت کا آیاتنا فنسیتھا فکذالک الیوم تنسا، تیرے پاس میری آیتیں آئیں لیکن تو نے انہیں بھلا دیا. بہت ساری نشانیاں تھیں، وحی الہی تھی، انبیاء آئے تھے، کتابیں نازل ہوئیں، یہ سب باتیں تیرے پاس پہنچی لیکن تو نے اس پہ کوئی دھیان نہیں دیا، توجہ نہیں دی، اور اسے نظر انداز کر دیا، روح گردانی کی. آج تجھے بھی فراموش کر دیا جائے گا، آج تو اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں سے محروم کر دیا جائے گا. تو پتہ چلا کہ ایمان سے اللہ کی رحمتوں کا، اس کی برکتوں کا حصول ہوتا ہے، اور انسان کو وہ ہدایت ملتی ہے جس کے ذریعہ آخرت میں اسے سب سے بڑی کامیابی جنت کی شکل میں اور اللہ تعالیٰ کے دیدار کی شکل میں نصیب ہوگی. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان سے محروم ہوتے ہیں وہ دنیا میں بھی ہمیشہ بے راہ روی کا شکار ہوتے ہیں، ہمیشہ ان کی زندگی میں کوئی نظام نہیں ہو سکتا ہے، اور ان کی زندگی میں سکون و اطمینان بھی نہیں ہو سکتا ہے، اس لیے کہ ان کا متبہ نظر دنیا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو واضح کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ، من جعل همومه هما واحدا هم آخرته کفاه هم دنیاه ومن تشعبت به الهموم فی احوال الدنیا لم یبال اللہ فی ای اودیتها ہلکا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنی تمام فکروں کو ایک ہی فکر میں جمع کر لے، آخرت کی فکر میں، تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کی طرف سے اس کے لیے کافی ہو جائے گا. اور جو آدمی اپنی فکر کو دنیا کے احوال میں بھٹکاتا رہے گا تو اللہ کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوگی کہ دنیا کی کس وادی میں ہلاک و برباد ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جو آخرت کے لیے کوشش کرے گا اور اپنے انجام کے متعلق غور و فکر کرے گا، اور کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے ڈر جائے گا اور اللہ کے حکموں کی تلاش اور جستجو کے بعد ہی قدم اٹھائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی خیر و برکت سے نوازے گا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرے گا. ایمان میں عقیدہ بنایا جاتا ہے کہ انسان نفع نقصان کا مالک اللہ کو سمجھے، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نفع نقصان کا مالک نہ سمجھے. جب انسان یہ عقیدہ بنا لیتا ہے تو بہت ساری مشکلات سے بچ جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ جو لوگ اس عقیدے، جن کے یہاں اس عقیدے میں خلل ہوتا ہے، اس سینکڑوں لوگوں سے ڈرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں فلاں کے نام اگر میں نے گلگلا نہیں پکوایا تو مصیبت آ جائے گی. ہر دن ایک سلسلہ لگا رہتا ہے اور آدمی ڈرا رہتا ہے کہ کب اندھیرے کا تیر آئے گا اور اس کا کام تمام کر جائے گا،
हमेशा डरा डरा सा, सहमा सहमा सा, न जाने कितने माबूदों को खुश करने के लिए वो अपनी ज़िंदगी को लगाए रखता है और मुख्तलिफ़ किस्म की टेंशनों परेशानियों का शिकार रहता है। अल्लाह तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया सूरह जिन में कि अन्नहु कान रिजालु मिनल इंसि यऊज़ूना बिरिजालि मिनल जिन्नि फज़ादूहुम रहक़ा, कि कुछ इंसान कुछ जिनों की पनाह लिया करते थे तो इसकी वजह से जिन अपनी सरकशी और अपने इनाद में हद से आगे बढ़ गए। जिन अल्लाह तआला ने इंसान को किसी के ताबे नहीं किया जो है, आप देखें कि किसी भी जिन्नात के ताबे किसी इंसान को अल्लाह तआला ने किया, लेकिन जिन्नात को अल्लाह तआला ने एक इंसान के ताबे किया था। आपको मालूम है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे जिन्नात रहा करते थे, उनके लिए महल बनाते थे, उनके लिए बड़ी बड़ी देगें बनाया करते थे और भी बहुत सारी खिदमतें अंजाम दिया करते थे, लेकिन आप कहीं देखा होगा कि अल्लाह तआला ने इंसानों को जिन्न को ताबे किया हो, लेकिन और अल्लाह तआला ने इंसान को सिर्फ अपने बात के लिए पैदा किया है और अल्लाह तआला ने किसी के ताबे उसको नहीं किया, लेकिन इंसान क्या है जिनों से डरने लगा तो जिन अपने आप को बर्तन समझने लगे, हालांकि जिन इंसान से बर्तन नहीं है। इंसान आप देखिए कि जितने अंबिया और रसूल आए वो इंसानों में आए और यही इंसानों के अंबिया और रसूल बिलखसूस आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जिन्नात के भी नबी थे, जिन्नात के भी रसूल थे और इन पर ईमान लाए बगैर कोई नजात नहीं पा सकता है, लेकिन इंसान ने अपने आप को जलील किया कि वो जिनों से डरता था और जिनों के नाम पे जानवर ज़बह करता था, जिनों को चढ़ावे चढ़ाता था, उनसे फरियाद करता था, दुआ मांगता था, तो जब जंगल में जाता तो जंगल में पड़ाव डालते वक्त एक इंसान डरता था कि यहाँ के जिन उसको नुकसान पहुँचाएँगे, हालाँकि इंसान को उम्मीद भी अल्लाह ही से रखनी चाहिए और खौफ भी अल्लाह ही से रखना चाहिए। अल्लाह के सिवा किसी का खौफ रखना जो माफ़ोकर असबाब तरीके पर हो जायज़ नहीं है। तो अल्लाह ने फरमाया कि वो आदमी जब जाता जंगल में, जैसा कि मुफस्सिर लिखा है, तो वो क्या कहता था कि यहाँ के इस वादी का जो सरदार है जिन्हों का, उस सरदार की पनाह में आता हूँ कि वो मुझे अपने कौम के नादानों के शर से महफूज रखे। तो इसकी वजह से जब जिन्हों ने देखा कि अरे इंसान तो हमारे सामने झुकता है, हमको बड़ा मानता है, तो और सरकश हो गया और अल्लाह तआला भी कुरान पाक फरमाता है कि मैं याशो अन ज़िक्र रहमान नुकैद रहू शैतान फहुआ रहू करीन, कि जब इंसान अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हो जाता है और अल्लाह का ज़िक्र तर्क कर देता है तो अल्लाह तआला क्या करता है, अल्लाह फरमाता है नुकैद रहू शैताना, कि हम उसके ऊपर एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं, फहुआ रहू करीन, और ये शैतान ही उसका साथी बन जाता है। जब इंसान शैतान से डरता है तो अल्लाह तआला कहता देखो ये जो है मेरे साथ शिर्क कर रहा है, इसको मुझसे डरना चाहिए, तो अब ये डर रहा है शैतान से। इसी तरह आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मन तअल्लका शैअन उक्किला इलैह, जो किसी चीज़ को लटकाए अल्लाह ताला उसको उसी के हवाले कर देता है। जब कुरान में क्या फरमाया कि मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु, कि जो अल्लाह पर तवक्कुल करेगा, अल्लाह पर भरोसा करेगा, अल्लाह उसके लिए काफ़ी है। आप देखें कि सहाबे किराम रिज़वानल्लाह अलैहिम अजमईन कभी किसी की दुहाई देते थे, उनसे पहले जिन्नात शैतान न जाने कितने लोगों को परेशान करते थे, लेकिन सहाबा के वाक़यात में आपको कितने वाक़यात मिलेंगे कि जिन्नात उनको परेशान किया या शैतानों ने परेशान किया, क्यों? इसलिए कि उनका तवक्कुल अल्लाह पर था और अल्लाह ने उनकी हिफाजत फरमाई। लेकिन जब इंसान अल्लाह को भूल कर कभी तावीज़ पे एतकाद बैठा लेता है, गंदे पे, अंगूठी पे, पत्थर पे, लेमू पे, मिर्चे पे, घोड़े की नाल पे, घोड़े के सर पे और फला सींग पे, तो अल्लाह तआला कहता है कि जा तू निपट, अल्लाह अपनी मदद निकाल लेता है, अपनी हिफाजत ख़त्म कर देता है और इंसान इन शैतानों के चक्कर में ज़िंदगी भर परेशान रहता है, कभी इसे चढ़ावे चढ़ाता है, कभी उसके नाम की नियाज देता है, कभी उसके नाम की फातिहा करता है, कभी उसके नाम पे खर्च करता है। और आप देखें कि इस सिलसिले में शैतान इस कदर उनके दिमाग पे हावी हो जाता है कि आदमी अपने औलाद को कत्ल तक कर देता है और इसी तरीके से
بیوی شوہر قتل کر دیتی ہے، شوہر بیوی قتل کر دیتا ہے، ایسے نہ جانے کائنات میں کتنے واقعات پیش آ چکے ہیں کہ توہم پرستی اور شیطان پرستی کی وجہ سے لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا کام کیا. ہاں کبھی جو ہے آدمی مرغا کاٹ کے جو ہے قبرستان میں لے جا رہا ہے، رات کو دفن کر رہا ہے، ننگے ہو کے دفن کر رہا ہے، یہ سارے کام کیا ہے؟ یہ ٹینشن یہ پریشانیاں کیوں ہیں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ سے تعلق توڑ لیا جو اس کی حفاظت کا ذمہ دار تھا، جو اس کے لیے ہر طرح کی بھلائی اور خیر کا عطا کرنے والا تھا، لیکن اس نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر ان لوگوں سے جب اپنا تعلق جوڑا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے چھوڑ دیا کہ جاؤ تم گمراہی کے راستے پہ، بھٹکتے رہو، پریشان رہو. تو اصل چیز کیا ہے کہ انسان اللہ سے اپنی نو لگائے رکھے، اللہ تعالیٰ سے اپنا رابطہ مضبوط رکھے اور ایمان کے تقاضوں کو پورا کرتا رہے، تو انشاءاللہ اسے اللہ تعالیٰ ہر طرح کے شر اور ہر طرح کے فساد سے محفوظ رکھے گا. اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے لیے کچھ سسٹم بنایا ہے، کچھ نظام بنایا ہے. میرے بھائی یوں تو دعویٰ کرنے کے اعتبار سے ہر آدمی دعویٰ کر دیتا ہے کہ میں بہت پکا سچا مومن ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں دعوے کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. جب تک اس دعوے پر برہان نہ قائم کیا جائے، اس دعوے پر دلیل نہ قائم کی جائے. دیکھیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے دعوے دار تھے کہ ہم اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں، اور سب سے زیادہ اس میں اللہ کے قریبی، اللہ کے برگزیدہ، اللہ کے محبوب رسول گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ کی زندگی اگر دیکھی جائے تو سب سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے والے، سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے، سب سے زیادہ اللہ کا حکم بجا لانے والے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے، اللہ کی راہ میں قربانی دینے والے، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے والے، اللہ کی راہ میں شجاعت اور بہادری کے مظاہرے کرنے والے، سب سے زیادہ آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ملے گا. اور خود اللہ تعالیٰ بھی آپ کو اسی بات کا حکم دیتا تھا. آپ دیکھیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، کہ اے کپڑا لپیٹ کر لپیٹ رہنے والے اٹھ جا، کھڑا ہو جا، اور پورے رات بھر نماز پڑھ مگر تھوڑا سا، کتنا، آدھی رات، اور یا اس سے کچھ کم کر لے یا اس سے کچھ بڑھا دے. آپ بتائیے کہ آدھی رات نماز پڑھنے کا حکم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ کی روایت کے مطابق ایسا معمول بنا لیا تھا کہ رات میں کچھ دیر سو جاتے، پھر ان کی کچھ دیر نماز پڑھتے، پھر جو ہے نماز پڑھنے کے بعد پھر سوتے تھے، پھر اٹھ جاتے تھے، پھر اس کے بعد آپ نماز پڑھتے تھے. تو اس طریقے سے آپ کا معمول تھا، اور اتنی لمبی نماز رات میں پڑھتے تھے. اور صرف یہی اللہ کے نبی ہی کا معمول نہیں تھا، سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نمازوں کے پابند تھے. فرض نماز ہی تو بات ہی چھوڑ دیجیے، ایسا سوال ہی نہیں تھا کہ صحابہ کی فرض نماز قضا ہو جائے، چھوٹ جائے، نہیں. بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا فرماتا ہے، ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک، کہ اللہ تعالیٰ آپ کا رب اچھی طرح جانتا ہے کہ آپ انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل، قریب قریب دو تہائی رات، اگر رات کو تین حصوں میں تقسیم کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قریب قریب دو تہائی راتیں آپ نماز میں گزارتے ہیں، اللہ کی عبادت میں گزارتے ہیں، یا پھر آدھی رات، یا کم سے کم جو ہے آپ گزارتے ہیں تو تہائی رات اللہ کی عبادت میں گزارتے ہیں. اور آپ تنہا نہیں، وطائفۃ من الذین معک، اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والوں کی ایک جماعت بھی ہوتی ہے، یعنی یہ جماعت نماز پڑھ رہی ہوتی ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نکلے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت آہستہ آہستہ رات کی نماز پڑھ رہے ہیں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ بڑے زور زور سے رات میں تلاوت کر رہے ہیں نماز پڑھتے ہوئے. تو جب دونوں ایک بار جمع ہوئے آپ کے پاس تو آپ نے کہا کہ اے ابوبکر، جو ہے آپ بڑی آہستگی سے نماز پڑھ رہے تھے، آخر کیا بات ہے؟ کہا کہ میں جس کو سنانا چاہتا ہوں اس کو میں سنا دیتا ہوں، جس سے مجھے مناجات کرنی ہوتی ہے اس کو میں سنا دیتا ہوں،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی پوچھا کہ عمر تم اتنے زور زور سے کیوں پڑھ رہے تھے؟ تو کہا کہ اطرد الشیطان، کہ میں شیطان کو بھگا رہا تھا، اوقد الوسنان، اور سونے والوں کو جگا رہا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر تم اپنی آواز کو تھوڑی بلند کرو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ تھوڑی پست کرو۔ یہی سارے مدینہ کا عالم تھا، صحابہ، تابعین، ائمہ دین، یہ سب کے سب تہجد گزار لوگ تھے۔ دن کے وقت گھوڑوں کی پیٹھ پر سوار ہو کر اللہ کی راہ میں اپنے غباروں کے بیچ میں گھوڑے اڑاتے ہوئے اور اپنی تلواروں کی شان دکھاتے تھے، اور کوئی تجارت کر رہا ہوتا تھا، کوئی علم دین کے حصول کے لیے نکلا ہوتا تھا، کوئی دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اور کوئی خدمت خلق کا کام کرتا تھا، لیکن رات کو سب اللہ سے لو لگانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کہ وہ مومن کامیاب ہوئے جو اپنی نمازوں میں اللہ کی خشیت رکھنے والے ہیں۔ تو آج بغیر ان اوصاف کے کوئی آدمی بہت بڑا دعویٰ کرے کہ میں تو پکا مسلمان ہوں، پکا متقی ہوں، اور ایک وقت کی نماز نہ پڑھے، یا نماز سستی کے ساتھ پڑھے، اس میں ڈھیلا پن ہو، تو آخر پھر وہ اپنے دعوے ایمان میں کہاں سے سچا مانا جائے گا؟ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام اللہ علیہم اجمعین کو کیسی کیسی آزمائشوں سے گزارا۔ شروع کے دنوں میں وہ انتہائی قلت مال کا شکار تھے، اور حتیٰ کہ غذا کی بھی قلت تھی، پیٹ بھر کے کھانے کو نہیں ملتا تھا، جنگوں سے آزمائے گئے، اور مختلف طرح کی ریشہ دوانیوں اور سازش سے آزمائے گئے، لیکن ہر کام میں انہوں نے ثبات قدمی کا مظاہرہ کیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ ہم الذین مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو ہم زمین میں اقتدار اور غلبہ دے دیں تو نماز قائم کریں گے، نماز قائم کریں گے، زکاة دیں گے، بھلائی کا حکم دیں گے، برائی سے روکیں گے۔ تو آج یہ معاشرہ جو ہمارا اسلامی معاشرہ یا مسلم معاشرہ کہلاتا ہے، اس معاشرے میں آپ دیکھیے کہ بے نمازیوں کی تعداد کتنی بڑی ہے، زکاة میں ڈنڈی مارنے والوں کی تعداد کتنی بڑی ہے، کتنے لوگ اپنے مال کا حساب نکال کے زکاة ادا کرتے ہیں، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا کام کتنا ہوتا ہے۔ اپنے گھر میں بڑی بڑی برائی ہوتے ہم دیکھتے ہیں، ہماری بیویاں نماز نہیں پڑھتی، بچے نماز نہیں پڑھتے، بچیاں نماز نہیں پڑھتی، گھروں میں ٹی وی چل رہے ہوتے ہیں، یا موبائلوں پہ بچے گندی گندی فلمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، گانے سنے جا رہے ہوتے ہیں، ایسے ہی گھروں میں اور طرح کے منکرات ہیں، تصویریں گندی گندی لٹکائی جاتی ہیں، لیکن کون روکتا ہے؟ اپنے گھر میں بھی بھلائی کا حکم نہیں دیا جاتا، صبح فجر میں نماز پڑھنے خود تو چلے گئے، لیکن نہ اپنی بیوی کو جگایا، نہ بچوں کو جگایا، نہ بیویوں کو جگایا، تو کہاں امر بالمعروف ہے، کہاں بھلائی کا حکم ہے؟ اور بڑی بڑی برائیاں ہو جاتی ہیں، شرک و بدعات سے لے کر بے حیائی اور بے پردگی اور حرام و حلال کی تمیز کا فقدان، یہ ساری باتیں ہمارے اپنے گھروں میں موجود ہیں، پھر محلے میں کہاں ہم جائیں گے، پڑوس میں کہاں جائیں گے اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے۔ اور ایمان کے تقاضے، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمائے کہ المومنون والمومنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومن مرد اور مومنہ عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ دوستی کے تقاضے کیا ہیں؟ کہ لوگوں کو برائیوں کی دعوت دی جائے، سینما دیکھنے کی، اور آپس میں فساد کرنے کی، حرام کمائی کی نشاندہی کی جائے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اولئک سیرحمہم اللہ، یہی لوگ ہیں جن پر اللہ اپنا رحم فرمائے گا۔ اللہ کا رحم حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ کرائیٹیریاز، یہ اوصاف مومنوں کے اندر پائے جائیں۔ جس سماج معاشرے میں اور جن افراد میں یہ اوصاف پائے جائیں گے، وہ افراد ایمان کے تقاضوں پہ پورے تسلیم کیے جائیں گے،
ورنہ نہ وہ افراد اور نہ معاشرہ جو ان اوصاف سے خالی ہوگا اس کو یہ نہیں سمجھا جا سکتا یہ ایمانی معاشرہ ہے، یہ اللہ کی اللہ اس کے رسول کی مرضی پر چلنے والا معاشرہ ہے، یہ تو اپنی خواہشات کو مقدم کرنے والا معاشرہ ہوگا جو ان احکام کو توڑ لیتا ہے۔ تو اللہ کے بندو، یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ آج جو ہماری مختلف قسم کی پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے کافروں مشرکوں کے یہاں آج لوگ جو ہے نجومیوں کے پیچھے، کاہنوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، بد اعتقادی ہے، آج اگر یہی کام مسلمان کرے گا تو کیسے اس کو خوشگوار زندگی مل سکتی ہے جبکہ اس نے ایمان کے تقاضوں کو پامال کر دیا، اور اللہ کا وعدہ ایمان والوں سے ہے، اللہ کا وعدہ شرک کرنے والوں سے، اللہ کا وعدہ کفر کرنے والوں سے، اللہ کا وعدہ اپنی نافرمانیاں کرنے والوں سے نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے تو وعدہ ان سے کیا ہے کہ جو ایمان لے آئیں، ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں، اور پھر اس کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے گا، اپنی برکتوں سے نوازے گا، ورنہ محض دعوت تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑے بڑے دعوے کیے لوگوں نے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک فرماتا ہے کہ اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك رسول الله والله يعلم انك رسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، کہ اللہ تعالیٰ یہ لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں، اللہ کو معلوم ہے یہ منافق جو ہے جھوٹ بولتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ اس بات کی بھی گواہی دیتا ہے کہ منافق جھوٹے ہیں۔ تو دعوے اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی کام نہیں کرتے، دعووں پہ ثبوت پیش کیجئے، دلیل پیش کیجئے، جس طریقے سے صحابہ نے عمل کر کے بتایا زندگی میں، اور سب کچھ اللہ کے لیے قربان کر کے، اپنی خواہشات کو، اپنے کنبہ قبیلے کی خواہشات کو قربان کر کے بتایا، ایسے آپ بھی بتائیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے مستحق ٹھہریں گے، اور ایمان کی یہ نعمت جو انسان کو اطمینان سے مارا مار کر دیتی ہے، اور انسان کو جو ہے طاقت و قوت عطا فرماتی ہے، اور آخرت میں بھی انسان اللہ کی رحمتوں سے مارا مال ہوگا، اس کے حصول کا ذریعہ یہی ہے کہ ہم ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں، محض دعوے داریوں پر زندگی نہ گزاریں۔ اگر محض دعوے داریوں پر زندگی گزارنے کا انجام کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، جب تک ہم دنیا میں جئیں ایمان پہ اور تقویٰ کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب قبر سے اور عذاب جہنم سے محفوظ رکھے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب، وصلی اللہ تعالیٰ نبینا محمد۔